बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। डेटाबेस एडमिनिस्ट्रेशन एंड मैनेजमेंट के कोर्स में हमने प्रीवियस सेशन में ओरेकल इंट्रोडक्शन को डिस्कस किया और कुछ पार्ट हमने ओरेकल आर्किटेक्चर के बारे में पढ़ा। इस सेशन में हम ओरेकल आर्किटेक्चर को कंप्लीट डिटेल में पढ़ेंगे। अब ओरेकल आर्किटेक्चर में हम ओरेकल डेटाबेस का स्ट्रक्चर ही पढ़ेंगे कि इसमें कौन कौन से कंपोनेंट्स आते हैं। लाइक जब हम ओरेकल इंस्टॉल करते हैं तो उसका एक डेटाबेस जब सेटअप हम करते हैं तो उसके जो कंपोनेंट्स हैं वो क्या क्या हैं। सो इस लेक्चर में हम डिस्कस करते हैं। अगर हम बात करें फिज़िकल डिप्लॉइंग फिज़िकल कंपोनेंट्स, अब फिज़िकल कंपोनेंट्स में आपके पास सबसे पहले आती हैं रीडोलॉग फाइल्स, सेकंड नंबर पे डाटा फाइल्स एंड थर्ड नंबर पे आपके पास आती हैं जी रीडोलॉग फाइल्स। अब इनका जो ओवरव्यू था वो मैं आपको ऑलरेडी प्रीवियस सेशन में दे चुकी हूँ कि कंट्रोल फाइल्स क्या हैं, डाटा फाइल्स क्या हैं और रीडोलॉग फाइल्स क्या हैं। अगेन अगर मैं आपको बताऊँ तो सबसे पहले हमने पढ़ी थी जी कंट्रोल फाइल्स क्या होती हैं। कंट्रोल फाइल्स में बेसिकली आपकी जितनी भी इंफॉर्मेशन होती है रिलेटेड टू सिक्योरिटी, रिलेटेड प्रिविलेजेस रिलेटेड या फिर डेफिनेशन रिलेटेड, वो सारी इंफॉर्मेशन आपकी कंट्रोल फाइल्स में स्टोर होती है। अगर हम बात करें डाटा फाइल्स की तो हमने पढ़ा था कि डाटा फाइल्स में आपकी डेटाबेस का जो एक्चुअल डाटा होता है वो आपकी डाटा फाइल्स के अंदर स्टोर होता है। थर्ड नंबर पे हमने बात की थी रीडोलॉग फाइल्स की। तो रीडोलॉग फाइल्स क्या होती हैं? रीडोलॉग फाइल्स में बेसिकली जो है इन दोनों फाइल्स के रिलेटेड जितना भी रिकॉर्ड होता है वो आपकी रीडोलॉग फाइल्स में स्टोर होता है। अगर रीडोलॉग फाइल्स की डिटेल मज़ीद मैं आपको दूं तो जो भी हमारे डाटाबेस के अंदर चेंजेस हो रहे होते हैं, जितनी भी मैनिपुलेशन डाटा के ऊपर हो रही होती है, उनका एक रिकॉर्ड होता है। कोई भी एक एक्शन परफॉर्म हुआ लाइक, तो उसकी एक एंट्री और एक लॉग जो है वो हमने लिख लिया कि इस इंस्टेंस से ये वाला एक्शन परफॉर्म हुआ था डेटाबेस के ऊपर, ये रीडोलॉग फाइल के ऊपर होता है और ये बेसिकली हम बैकअप और रिकवरी के लिए इस्तेमाल करते हैं रीडोलॉग फाइल्स को। इसके बाद एक पॉइंट जो है वो कंट्रोल फाइल्स के हवाले से अगर मैं आपको यहाँ पे बताऊँ तो आपने ये पॉइंट जो है वो ज़हन में रखना है कि एक डेटाबेस के साथ एक ही कंट्रोल फाइल होती है, लेकिन ये डेटाबेस एडमिनिस्ट्रेटर के ऊपर होता है कि वो कितनी फाइल्स क्रिएट करना चाहता है, इसकी कितनी मल्टीपल कॉपीज़ जो है वो बनाना चाहता है, या फिर एक रखना चाहता है या फिर मल्टीपल बनाना चाहता है। अब वो उसकी इन्वायरमेंट रिक्वायरमेंट पे डिपेंड करता है कि वो कितनी कंट्रोल फाइल्स लिखना चाहता है। सो इन फाइल्स को इस चैप्टर में हम डिटेल में देखते हैं। फर्स्ट पे हम डिस्कस करते हैं जी कंट्रोल फाइल्स को। कंट्रोल फाइल्स का एक ब्रीफ इंट्रोडक्टिव लेक्चर मैंने आपको दे दिया है ऑलरेडी प्रीवियस सेशन में भी, अभी भी मैंने आपको बता दिया है कि कंट्रोल फाइल्स क्या होती हैं। A database should have at least 2 copies of the control file on different physical disk। अब डेटाबेस की यहाँ पे वो कहते हैं, पीछे मैंने आपको बताया कि कंट्रोल फाइल की एक कॉपी तो जो है वो मस्ट है। अब वो कहते हैं कि डेटाबेस शुड हैव 2 कॉपीज़ उसकी होनी चाहिए कंट्रोल फाइल्स की डिफरेंट फिज़िकल डिस्क पे। अब ये पॉइंट आपने देखना है कि डिफरेंट फिज़िकल डिस्क पे जो है वो उनकी कॉपीज़ मौजूद होनी चाहिए। अब जो मैंने आपको पीछे बताया वो तो था मिनिमम, कि मिनिमम जो है वो एक कंट्रोल फाइल जो है वो लाजमी रिक्वायर्ड होती है, लेकिन ये ओरेकल हमें रिकमेंड करता है कि आप कंट्रोल फाइल्स की 2 कॉपीज़ जो हैं वो सेव करवा लें डिफरेंट डिस्क के ऊपर। अब इससे हमें क्या फ़ायदा होगा कि अगर एक डेटाबेस के अंदर एटलीस्ट, ये तो हमने पढ़ लिया है कि एक कंट्रोल फाइल नहीं होगी तो वो डेटाबेस आपकी नहीं चल सकेगी क्योंकि वो कंप्लीट ही नहीं है। सो द ओरेकल रिकमेंडेशन इज़ देयर मस्ट एग्जिस्ट 2 फाइल्स। अब इसकी रीज़न क्या है, क्यों ओरेकल हमें रिकमेंड करता है कि आप डिफरेंट फिज़िकल लोकेशंस के ऊपर जो है वो कॉपीज़ इसकी स्टोर करवाएं। सो इसका जो पहला हमें एडवांटेज होगा टू अवॉइड द रिस्क ऑफ लूजिंग ट्रैक ऑफ डेटाबेस। अब ऐसा भी हो सकता है कि किसी डिज़ास्टर की वजह से हमारा डाटा डिलीट हो जाता है या करप्ट हो जाता है किसी एक फ़िज़िकल डिस्क से, तो इस सिचुएशन में हमारे पास सेकंड कॉपी ऑफ फाइल अवेलेबल होगी जिसको हम एज अ बैकअप इस्तेमाल कर सकते हैं। इसलिए ओरेकल हमें रिकमेंड करता है कि एक डेटाबेस के साथ 2 फाइल्स होनी चाहिए एज अ डेटाबेस एडमिनिस्ट्रेटर।
سیکنڈ ہمارے پاس کیا ہمیں اس کا ایج ہوگا, آل کاپیز آف دا کنٹرول فائلز آر کیپٹ ان سنک بائی اوریکل DBMS. اب اس میں کیا ہوتا ہے کہ ہمارے پاس جتنی بھی کنٹرول فائلز کی کاپیز ہوتی ہیں, جو یہاں پہ مینشن ہے آل کاپیز آف کنٹرول فائل, ہم ان کو کیا کرتے ہیں, ہم ان کی کاپیز بنا کر ایک سے زیادہ لوکیشنز کے اوپر سٹور کروا دیتے ہیں. اب اوریکل کے سافٹ ویئر کو ہم اس کی کمپلیٹ ڈیٹیل پرووائڈ کر دیتے ہیں کہ یہ ہماری کنٹرول فائل ہے اور یہ اس کی کاپیز ہیں. تو اوریکل کا جو سافٹ ویئر ہے یا جس کو اوریکل DBMS وہ کہہ رہا ہے, اوریکل کا جو ڈیٹا بیس مینجمنٹ سسٹم ہے, جو کہ ایک کمپلیٹ پیکج ہے ڈیٹا بیس کے اوریکل کا. اب وہ کیا کام کرے گا, وہ جب بھی ڈیٹا کو اپڈیٹ کرے گا, لائک کچھ بھی ہیڈرز میں چینج ہوتا ہے یا ڈکشنری میں چینج ہوتا ہے, تو اس چینجنگ کو اوریکل آٹومیٹیکلی سبھی فائلز کے اندر سنکرونائز کروا دے گا. اب سنکرونائز جو ہے وہ یہاں پہ مینشن بھی ہے. سنکرونائز کا مطلب ہی یہی ہے کہ جتنی بھی لوکیشنز پہ کاپیز پڑی ہیں ان کو سنک کر کے ایز اے ون یونٹ کی طرح ان سب میں جو بھی ڈیٹا پڑا ہوگا وہ ایکول کر دے. جو انٹری F1 میں ہے وہی انٹری F2 میں ہوگی. سو جتنی بھی آپ کی فائلز ہوں گی ان سبھی کا جو اسٹیٹس ہے وہ سیم کر دے گا. اب تھرڈ نمبر پہ آپ کے پاس ہے جی, پرفارمنس اوور ہیڈ آف رائٹنگ ٹو ملٹیپل کنٹرول فائلز از انسگنیفیکنٹ. اب اس سے کیا مراد ہے, اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم ملٹیپل فائلز کو سیفلی بنا سکتے ہیں. اس سے ہماری جو پرفارمنس کی جو سپیڈ ہے اس پہ اتنا زیادہ جو ہے وہ ایفیکٹ نہیں پڑے گا. آپ کی جو پرفارمنس ہے وہ بہت زیادہ ڈاؤن نہیں ہوگی. جتنی بھی ہم بیسیکلی فائلز بناتے ہیں ڈیفینیٹلی اوریکل کے اندر بفرنگ سسٹم یا کیشے سسٹم آلریڈی ہوتا ہے. تو جب بھی اس کو ٹائم ملتا ہے وہ اس کو سنکرونائز کر دیتا ہے. تو وہ ایک آپ کے پاس وہ ایک پراپر جو ہے وہ اسکیجول پروسیس ہوتا ہے. اس کے بعد ہے ہمارے پاس لوکیشن آف کنٹرول فائلز از ڈیفائنڈ بائی کنٹرول فائلز انیشلائزیشن پیرامیٹر. اب یہ آپ کے پاس ایک امپورٹنٹ کنسیپٹ ہے. یہاں پہ پریویس ویڈیو میں ہم نے ڈسکس کیا تھا کہ جب اوریکل کے ڈیٹا بیس سے ایک انسٹنس بنتی ہے تو اس میں کچھ پیرامیٹرز پاس ہوتے ہیں. ٹھیک ہے جی, اور ہم نے یہ بھی پڑھا تھا کہ جیسے جیسے اوریکل کے نئے ورژنز ریلیزز ہوتے گئے تو ان میں پیرامیٹرز کی تعداد کم ہوتی گئی. اب انہی پیرامیٹر میں سے ایک پیرامیٹر کنٹرول فائل کے نام سے ہے جو یہاں پہ مینشن ہے. اب کنٹرول فائل میں ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ ایک ارے لیتا ہے, یا سمپل ٹرم میں ہم کہہ سکتے ہیں یہ ایک لسٹ لیتا ہے جس میں ہم اسپیسیفائی کرتے ہیں کہ کتنی کنٹرول فائلز ہیں. اب یہ کنٹرول فائلز ایک کنفیگریشن فائل کے اندر ہوتی ہیں. کنفیگریشن فائل کے اندر ڈیٹا بیس ایڈمنسٹریٹر نے لکھ دیا ہوتا ہے کہ ہاں جی اس لوکیشن پہ میری کنٹرول فائل 1 پڑی ہے, اس لوکیشن پہ کنٹرول فائل 2 پڑی ہے, اور اس طرح سے سو آن جتنی بھی فائلز ہوں گی وہ ان کی کمپلیٹ ڈیٹیل اس کی کانفیگریشن فائل میں موجود ہوگی. تو جب کانفیگریشن فائل کے اندر سے پیرامیٹرز کو اٹھائے گا تو انسٹنس میں ایک پیرامیٹر کنٹرول فائل کا ایک ویریبل پاس کرے گا جس میں کمپلیٹ ڈیٹیل موجود ہوگی فائل کی کہ کتنی فائلز ہیں اور کس کس لوکیشن پہ یہ سٹور ہیں. تو انسٹنس کے اندر جتنے بھی آپ کے آپریشنز ہو رہے ہوں گے, جب بھی ڈیٹا رائٹ ہوگا تو وہ تینوں فائل میں ہوگا. آپ کی جو ان کیس اگر 3 فائلز ہیں, اگر ان کیس 4 فائلز ہیں, یا جتنی بھی فائلز ہیں وہ سبھی کے اندر ڈیٹا کو اپڈیٹ کر دے گا. اس کی ایگزامپل ہم دیکھ سکتے ہیں, اسپیسیفائنگ ملٹیپل کاپیز آف کنٹرول فائلز. کنٹرول فائلز کی ملٹیپل کاپیز کو اسپیسیفائی کر دے گا بائی انڈیکیٹنگ ملٹیپل لوکیشنز کے اوپر ان دا کنٹرول فائل پیرامیٹرز. اب کنٹرول فائل پیرامیٹر کے اندر جتنی بھی آپ کی ملٹیپل کنٹرول فائلز کی کاپیز پڑی ہیں ان کو ملٹیپل لوکیشنز کے اوپر یہ انڈیکیٹ کروا دے گا. لائک اگر آپ دیکھ سکتے ہیں یہ کنٹرول فائل کی ایک ایگزامپل ہے U00. اب اوریکل ORA ڈیٹا اوریکل کا ڈیٹا ہے. اس طرح سے کنٹرول یہاں پہ آپ کو نظر آ رہا ہوگا کنٹرول 001 DBF. یہ DBF جو ہے یہ آپ کی ڈیٹا بیس کی ایکسٹینشن ہے. دیٹ مینز یہ ایک کنٹرول فائل ہے, کنٹرول ڈیٹا بیس فائل ہے.
اس طرح سے U00 یہ ایک یوزر ہے، 00 اس کی ڈائریکٹری، اس کی لوکیشن کو شو کر رہا ہے. اس طرح سے اب آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پہ کوما لگا کے ہم نے ایک اور اس کی کاپی بنا دی ایک ڈفرینٹ لوکیشن کے اوپر، لائک U01. 01 کا مطلب یہ ہے کہ یہ اس کی اب ایک ڈفرینٹ ڈائریکٹری پہ ہم نے اس کو اسٹور کروایا ہے. سیم لائک اوریکل کا ڈیٹا ہے، اور اس طرح سے کنٹرول ڈیٹا بیس فائل 2 ہے، اور اس طرح سے ہم نے ایک اور ڈائریکٹری پہ اس کو سیو کروا دیا U02، اور اس طرح سے اوریکل کا ڈیٹا ہے اور کنٹرول فائل جو ہے وہ 3 ہے. اس طرح سے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پہ یہ جو ہے ڈفرینٹ ہم نے جو ہے اس کو ڈائریکٹریز کے اوپر سیو کروا دیا ہے. تو جب بھی اوریکل کی انسٹنس انیشلائز ہوگی تو اس میں ہم ایک ڈائریکٹری کے اندر ہم ملٹیپل کنٹرول فائلز دے سکتے ہیں اگر ہم نے اس کی ملٹیپل کاپیز بنانی ہے تو.